دل فدا پر دل فدا پر جان سارا پر دل فدا پر دل فدا پر جان سارا پر اشہ
ہاں یہ بند ملاحظہ فرمائیں انشاءاللہ وہ فرمائش بھی جو آپ کی آ رہی ہے میں اسے پوری کروں گا پہلے یہ خوبصورت بند ملاحظہ فرمائیں گے یہ بھوجپوری آپ پڑھیں گے آپ ان کے اس علاقے کے ہیں اور یہاں کے اس علاقے کی زبان سے آپ زیادہ واقف ہیں اس لیے آپ اپنی زبان سے سنائیں گے تو ہمیں اور آپ کو ان کو سب کو اچھا لگے گا ملاحظہ فرمائیں یہ بند آپ ہی وجہ تخلیق کونین ہیں آپ ہی وجہ تخلیق کونین ہیں آپ ہی رونق بزم دارین ہیں آپ ہی رونق بزم دارین ہیں خالص نعت پڑھی جا